بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ موجی بندہ یوٹیوب چینل میں کاشی سیٹ آپ کو ویلکم کرتا ہے جی۔ اور یہ جو آپ کو چکس نظر آ رہے ہیں یہ فور سیل ہیں جی۔ اس میں ان کی جو ایج ہے مکس مال ہے بیسیکلی، کچھ اس میں 22 دن کے ہیں اور کچھ اس میں ایک ماہ سے اوپر ہو گیا، دو تین دن اوپر ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں، پہلے ریکویسٹ آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہم اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچا سکیں اور اسی طرح کا ماشاءاللہ زبردست مال آپ تک ہم پہنچاتے رہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اس میں جی میں آپ کو بتا دوں، اس کی جو لوکیشن ہے جو اویلیبل جو آپ کو ہوں گے یہ شاہ کوٹ فیصل آباد میں ہے، ٹھیک ہے۔ سکرین کے اوپر آپ کو نمبر شو ہو رہا ہے، جس میرے بھائی کو بہن کو چاہیے وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو اس کی تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دوں، ان میں کوانٹٹی جو ہے 325 کے قریب، 325 کے قریب جو ہے وہ تعداد، یعنی کہ کوانٹٹی میں آپ کو بتا رہا ہوں، ان کی عمر جو ہے وہ ایک ماہ سے اوپر ہے، تین چار دن اوپر ہے، ٹھیک ہے جی۔ یعنی کہ تقریباً 35 دن کے ہیں ان کی عمر ہے، ان کی تعداد 325 کے قریب ہے، اور جن کی عمر 22 دن ہے وہ تقریباً 100 سوا سو کے قریب ہے، ٹھیک ہے۔ تو میل فیمیل کنفرم نہیں ہے، وہ ایسے ہی ہم نے یعنی کہ آپ کے سامنے ہی ہے، جس طرح سے بھی ہے۔ پوری لاٹ کا اگر فلو کا سودا کرنا ہے تو آپ سکرین کے اوپر نمبر شو ہو رہا ہے، آپ اس کے اوپر رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو لوکیشن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ اویلیبل ہیں، جو اگر آپ نے اس کو چیک کرنا ہے تو یہ آپ کو شاہ کوٹ فیصل آباد میں آپ کو یہ بریڈ چیک ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ نے بکنگ کروانی ہے تو سکرین کے اوپر آپ کو نمبر شو ہو رہا ہے، آپ اس پر واٹس ایپ کر کے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں اور اپنی بکنگ کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو مال ہے پیور ایک نمبر ہے، اور ہم سے یہ بھائی نے انڈا پرچیز کیا تھا اور ہم ان کا مال سیل کروا رہے ہیں۔ تو مجھے اکثر جو میرے بہن بھائی ہیں وہ واٹس ایپ پر میسیجز کرتے ہیں، جی ہمیں چوزے چاہیے، ہمیں چکس چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح جو ہے وہ ہم ویڈیو اپلوڈ کر دیتے ہیں، جس کو بھی پھر چاہیے ہوتا ہے وہ ہم سے رابطہ کر لیتا ہے، تو ہم یہ ان کا مال بھی سیل ہو جاتا ہے، اور اس طرح آپ کی جو ہوتی ہے نا کہ ہمیں اچھا مال ملے وہ بھی آپ تک پہنچ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ چیز آپ نے دیکھ لی ہے ویڈیو میں، جو آپ کو نظر آ رہا ہے انشاءاللہ تعالی یہی آپ کو اویلیبل ہوگا۔ اگر آپ نے جا کر دیکھنا ہے تو وہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، مال کو چیک بھی کر سکتے ہیں۔ تو بکنگ یعنی کہ کروانے کا طریقہ یہ ہے کہ سکرین کے اوپر آپ کو نمبر شو ہو رہا ہے، واٹس ایپ پر آپ مجھ سے رابطہ کریں، مال آپ نے چیک کر لی ہے۔ اگر آپ کارگو کہیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو کارگو بھی ہو جائے گی، پورے پاکستان میں کارگو موجود ہے۔ تو ابھی یہ جو میں ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں، اس سے ایک دو ویڈیو پہلی اگر آپ چیک کریں تو وہ میں نے کارگو کروایا ہے شیراز بھائی کو اٹک میں۔ تو اس طرح کارگو کی سہولت جو ہے وہ موجود ہے پورے پاکستان میں، جہاں کہیں بھی آپ کو مال چاہیے ہوگا انشاءاللہ تعالی ہم یہاں سے کارگو کروا دیں گے، آپ وہاں پر اس کو ریسیو کر لیں گے۔ اب کارگو کا طریقہ کار یہ ہے جی کہ جو موورز ہوتے ہیں، جس بھی کمپنی کی جا رہی ہوتی، جیسے فیصل موورز ہیں، ڈیوو پہ جا رہی ہوتی، اس بس پر ہم رکھوا دیتے ہیں۔ ڈرائیور کا جو نمبر ہے وہ ہم آپ کو پرووائڈ کر دیں گے، گاڑی کا نمبر آپ کو دے دیں گے، اور جس ایریا میں اس کا سٹینڈ ہوگا جہاں پر وہ جا کر لگتی ہے وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر دیں گے۔ کوانٹٹی جتنی بھی آپ کو ریکوائر ہے وہ کاؤنٹ کر کے اس کی ویڈیو بنا کر آپ کو شیئر کر دیں گے، اس کے بعد جو ڈرائیور ہے اور جو گاڑی ہے اس کی بھی ویڈیو بنا کر ان کے ہینڈ اوور کر کے ہم آپ کو بھیج دیں گے، اور اس کی پلس جو رسید ہوتی ہے نا، جو انہوں نے بکنگ کی ہوتی ہے ہمارے اس مال کی اس ڈیٹ میں، وہ بھی ہم آپ کو اس کی جو ہے وہ تصویر آپ کو سینڈ کر دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو وہ آپ کو پھر آپ کے شہر میں مل جائے گی، اور آپ اس سے کیا ہے کہ اس کو کلیکٹ کر سکتے ہیں۔ یہ بالکل آسان سا طریقہ کار ہے، کوئی مشکل بات نہیں ہے، اور اس طرح سے ہے۔ اور باقی مجھے سوال پوچھا کچھ بھائیوں نے کہ جی اتنی دور سے اگر ہم پشاور منگواتے ہیں یا مردان منگواتے ہیں تو راستے میں چوزے جو ہے وہ یعنی کہ دانہ پانی نہیں ہوگا، پانی نہیں ہوگا تو مر بھی جائیں گے۔
तो उसका तरीक़ाकार हम इस तरह से करते हैं कि एक बर्तन पानी वाला साथ दे देते हैं इनको ड्राइवर हजरात को, जो साथ कंडक्टर होता है उसको हम पैसे दे देते हैं, पे करते हैं इधर से ही, ठीक है। तो वो पानी जब रास्ते में कौमो तमाम के लिए रुकते हैं तो वो उनको पानी पिला देते हैं। वो हमारे उनके साथ डेली बेसिस पर माल जाता है, तो वो हमारे उनसे रबते हैं, अच्छे इंसान हैं वो, तो वो उनको पानी पिला देते हैं, तो उस वो मसला नहीं है। बर्ड आप तक इंशाल्लाह ताला पहुंच जाएगा, वो मसला नहीं है। तो खैर वीडियो लंबी हो रही है, तो आपने माल चेक कर लिया है, स्क्रीन के ऊपर आपको नंबर शो हो रहा है, आप मुझसे रबता कर सकते हैं और बुकिंग करवा सकते हैं। लेकिन अभी टाइम हो रहा है 10:15, जब मैं इस वीडियो को यानी कि बना रहा हूँ, तो 10:15 हो रहे हैं। आप कल के दिन में इंशाल्लाह ताला मुझसे रबता कर लीजिएगा मॉर्निंग में, क्योंकि अभी ये मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो ये यानी कि रात का टाइम है, तो आप सुबह के टाइम मुझसे रबता कर लें, तो इंशाल्लाह ताला जिसकी बुकिंग हो जाएगी पहले, तो उसको फिर हम इस ये माल जो है वो डिलीवर कर देंगे, ठीक है जी। वीडियो में मैं आपके साथ इसी तरह की जो है वो इंफॉर्मेटिव वीडियो शेयर करता रहता हूँ, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जो भी इस तरह की वीडियो अच्छा माल आता है वो हम आप तक पहुँचाते रहें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी, जजाकल्ला, अल्लाह हाफिज़।